حیوان انسان کا وجود زمین سے ہے مٹی سے پیدا کی مٹی سے گارے سے تین لازم سے چف چکانے والے گارے سے والے وہ اس میں کے بدبو پیدا ہو جائے یہ ساری باتیں کہی گئی ہیں اور سائنس بھی کہتی ہے مٹی سے پیدا ہوئے کیسے پیدا ہوئے اس میں اختلاف ہے لیکن یہ کہ ہے مٹی ہماری اوریجن قرآن بھی کہتا ہے اور سائنس بھی کہتی اور ہمارے وجود کو جب وہ تھک جائے مسمحل ہو جائے اس کی انرجی کم ہو جائے تو اس کے لیے جو غذا ہے جو تقویت ہے وہ بھی ساری زمین سے آ رہی ہے آپ نے پھل کھائے آپ نے گندم کھائی آپ نے چاول کہاں سے آ رہے ہیں اچھا بکری کا گوشت کھایا تو بکری کا گوشت کس چیز سے بنا ہے اس نے گھاس کھائی ہے اس نے پتے کھائے ہیں وہیں سے تو بنا ہے الٹیمیٹ سورس آپ کے وجود حیوانی کے لیے جو آ رہی ہے وہ زمین ہے وجود روحانی کو بھی تقویت کی ضرورت ہے وہ بھی مزمحل ہوتی ہے کمزور ہو جاتی ہے خاص طور پر جب کہ وجود حیوانی کا اس پر غلبہ ہو جائے تب تو یوں سمجھیے کہ وہ بالکل بے ہوش ہو کر موت کے قریب پہنچ جاتی ہے اس کی تقویت اس کی غذا وہیں سے آئی ہے جہاں سے روح آئی ہے وہ کلام ربانی ہے روح ربانی نفخت فیہ من روحی من روحی من روحی, من روحی. میں پھونک دوں اس میں اپنی روح میں سے روح کا تعلق ذات باری تعالیٰ کے ساتھ اسی طرح کلام ربانی کہاں سے آیا ہے اللہ تعالیٰ کے پاس سے یہ اس کی تقویت کا ذریعہ ہے اب عام حالات میں کیا ہوتا ہے ہمارا یہ وجود حیوانی چھایا ہوا ہے ہمارے وجود کے اوپر بیچاری روح جو ہے دبی رہتی ہے پسی رہتی ہے اگر خدا نے خواصہ ہم گناہ گار بھی ہیں گناہ پر گناہ کا ارتکاب کر رہے ہیں تو وہ روح جو ہے وہ قلب کے آئین شیشے کے اندر ہے فیحا بسباہ فیزو جاجا جا تو شیشے کے مانند ہے جس کے اندر روح کا چراغ جل رہا ہے اب اگر یہ اوپر جو شیشہ ہے اس پر دھواں آ گیا لالٹین کی چمنی پر دھواں آ گیا تو روشنی باہر تو نہیں آئے گی اگر انسان گناہ کرتا ہے تو قلب پر رین زنگ آ جاتا ہے یا حضور نے فرمایا ایک داغ لگ جاتا اور گناہ کرتا ہے اور داغ لگتا ہے اور گناہ کرتا ہے اور داغ یہاں تک کہ بالآخر پورا قلب سیاہ ہو جاتا اب وہ روح اندر بند ہو گئی وہ دفن ہو گئی اس کے لیے اب ضروری ہے کہ اب ایک پروگرام ایسا دیا جائے جو ریورس ہو جائے دن میں روزہ رکھواؤ تاکہ وہ جو اینیمل انسٹنگس ہے وہ دبے تو جب یہ وزن جو ہے اس کے اوپر کم ہوگا تو کچھ سائی ریلیف سے ملے گا جیسے بے ہوش آدمی پڑا ہے، اسے کوئی ہلکا سا ہوش آ رہا ہے آپ نے پانی کے کو چھی اس کے بعد آپ نے رات کو کھڑے ہو کر قرآن کے انوار کو اتارا بارش برس رہی ہے روح انسانی کے اوپر قلب روحانی قلب انسانی کے اوپر جس میں کہ وہ روح جو ہے وہ دفن وہ زندہ ہوگی اثر نو ہوش میں آئے گی اور ہوش میں آئے گی تو دو کام ہوں گے ایک تو اسے قرآن کی عظمت کا احساس ہوگا یہ قرآن میری حیات تازہ کا ذریعہ بنا ہے میں دب گئی تھی میں پس گئی تھی میں بے ہوش تھی میں نیم مردہ تھی اس قرآن کی بارش نے یہ ترشوہ جو ہوا ہے مجھ پر اس نے مجھے حیات تازہ آتا ہو یہ جو قدر کا احساس ہوگا قرآن کا لَعَلَّكُمْ تشکرون تاکہ تم قرآن کی عظمت سے واقف ہو ایک انسان بھوک کی وجہ سے اس کا شوگر لیول اتنا گر گیا ہے کہ بے ہوش پڑا ہوا اب ظاہر بات ہے کہ آپ اسے کچھ پانی کے چھیٹے دیں گے تو کچھ ہوش میں آئے گا پھر غذا دیں گے تو اب وہ پوری توانائی پر آئے گا تو معلوم ہوگا اس غذا کی کیا قدر و قیمت ہے اگر آپ کو بھوک ہی نہیں لگتی تو غذا بےمانی ہے پیاس ہی نہ لگے تو آپ کو کیا معلوم کہ اس پانی کے اندر کتنی بڑی عصمت ہے یہ میرے لیے کتنا بڑا انعام و احسان ہے اللہ کا وہ تو پیاس پر جان پر بنی ہوئی ہو اور پیاس اس وقت آپ کو ایک گھونٹ پانی کو دے دے تو آپ کو معلوم ہوگا دنیا و معافیا سے بڑھ کر ہے یہ پانی جو مجھے ملا اسی طرح جب روح دبی ہوئی تھی حیوانی وجود کے بوجھ تلے جبکہ وہ نیم خابیدہ یا نیم بے ہوش یا بالکل بے ہوش تھی وہ دن میں تو روزہ رکھ کر اس پر سے حیوانی وجود کا وزن کم کیا گیا اسے ایک ریلیف ملی رات کو قرآن مجید کے انوار و برکات اس میں جذب کیے گئے تو اس کو پوری توانائی حاصل ہو اس پوری توانائی کا پہلا نتیجہ تشکر قرآن کا شکر الحمدللہ <اللذی> انزل الكتاب يجعل للہ کتاب پھر وہ قلب کی گہرائیوں سے نکلے گا سارا شکر صلی اللہ کے لیے جس نے اپنے بندے پر صلی اللہ علیہ وسلم کتاب نازلی کی اور اس میں کوئی کجی نہیں رکھی کسی طرح کی ایس پیچ نہیں یا تبارک نظر الفرقان علی <عبده> لَيَكُونَ لِلْعَالَمِينَ بڑی با برکت ہے جس نے اپنے بندے پر فرقان نازل فرمائے تاکہ وہ تمام جہان والوں کے لیے نذیر اور خبردار کرنے والا بن جائے یہ قرآن کی عظمت کا حساب اور ظاہر بات ہے جس قدر کسی نعمت کی قدر و قیمت کا احساس ہوگا اسی قدر تو آپ شکر ادا کریں گے اگر آپ نے کسی بچے کے ہاتھ پر ہیرا رکھ دیا اسے کیا پتا یہ ہیرا کس بلا کا نام ہوتا ہے وہ سمجھے گا کانچ کا ٹکڑا ہے لیکن اگر کوئی واقع تن کو جوہر شناس ہو جوہری ہو اس کو آپ ہیرہ دیں گے تو اسے معلوم ہے کہ مجھے کیا چیز دی گئی اس کے اندر جو شکر پیدا ہوگا وہ بچے کے اندر تو نہیں پیدا ہو سکتا جسے معلوم ہی نہیں تو قرآن مجید کی اصل عظمت سے انسان واقف کب ہوگا جبکہ اس کے ذریعے سے اس کی روح کو ایک حیات تازہ مل جائے اور اس طرح وہ پروگرام ریورس ہو جائے جو عام طور پر چل رہا تھا ساری توجہ اپنے جسم پر اس کے تقاضوں پر جسم میں تھوڑی سی پھنسی نکل آئی ہے بھاگ رہے، دوڑ رہے ہیں اس کے علاج کے لیے کوئی اور مرض لاحق ہو گیا بھاگ رہے دوڑ رہے ہیں اس کے علاج کے لیے بڑی بڑی فیسیں بھی دے رہے ہیں ساری جسم کی پرواہ روزانہ نہا رہے ہیں اور اچھے سے اچھا صابن لا،, لا کر نہا رہے ہیں وہ جسم کی پرواہ ہے نا اس کی دیکھ بھال ہے روح کی طرف توجہ ہی نہیں یہ ہے وہ بات جو کہی گئی ہے سورہ حشر میں اور جس سے علامہ اقبال نے پھر اپنے فلسفہ خودی کی اساس اور سورس قرار دیا لذینس اللہ فنسا دیکھو اے مسلمان و ان لوگوں کے نہ ہو جانا جنہوں نے اللہ کو بھلا دیا تو اللہ نے انہیں اپنے آپ سے غافل کر دیا اور یہی لوگ فاسق و فاجر ہیں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ انسان اپنے آپ سے کہاں غافل ہوتا ہے کیا اپنے وجود حیوانی سے غافل ہوتا ہے کیا بھوک لگتی ہے تو وہ ادھر ادھر منہ نہیں مارتا کو حاصل کرنے کے لیے کوشش نہیں کرتا پیاس لگتی ہے تو کیا پانی یا اور مشروم تلاش نہیں کرتا کوئی بیماری لاحق ہوتی ہے تو کیا اس کے کی علاج کی طرف توجہ نہیں کرتا اسے آرام کی حاجت ہوتی ہے تو آرام نہیں لیتا اپنے اس وجود سے تو غافل نہیں کون سے وجود سے غافل ہوا ہے وہ روحانی وجود سے غافل ہے بھول گیا کہ میرے اندر روحانی وجود بھی ہے اس کا ذات باری تعالیٰ کے ساتھ اس نے سمجھا کہ میں بس حیوان ہوں میرا حیوان ہوں اپنے اس وجود کی اصل حقیقت ہی سے بے خبر چنانچہ آج کے دور کا سب سے بڑا المیہ کیا ہے ڈارون کے نظریے کے جو اثرات پیدا ہوئے ہماری معاشرت پر ہماری سوچ پر ہمارے فکر پر ہمارے فلسفے پر ہماری سوشالوجی پر وہ کیا ہے کہ ہم بھی نرے حیوان ہیں اللہ اللہ خیر یہ سب سے بڑی محرومی ہے اس دور کی کہ انسان اپنے اصل شرف سے خود ہی مستعفی ہو گیا ہمارا کوئی وجود ہے ہی نہیں روحانی وغیرہ روح کسی کہتے ہیں ہم نہیں جانتے بس یہ جسم ہے ہم اللہ کو نہیں جانتے کون ہے کون نہیں ہے ہوگا ہم تو اس کائنات کو جانتے ہیں ہم روح سے واقف نہیں ہم تو اپنے جسم اس کو واقف آخرت و آخرت سے ہم اب ہمیں کچھ پتہ نہیں شاید ہو شاید نہ ہو کچھ پتہ نہیں لیکن یہ زندگی تو ہے اسے ہم جانتے ہیں یہ ہے آج کے انسان کا سب سے بڑا حل اور یہ ہے ماس ماس سکیل کے اوپر ارتداد ذہنی طور پر مرتد ہو چکے ہیں انسان انسانوں کی عجیب عجیب اکثریت مرتد ہو چکے یہ ہے در حقیقت کے روزہ جو ہے اس پروگرام کو آ کر ریورس کرتا ہے دن میں کھانے پینے جنسی تقاضے پر پابندی وہ وجود حیوانی کا وزن کچھ کم روح جو دبی ہوئی تھی یا سسک نہیں تھی یا بے ہوش تھی یا مردہ تھی اسے کچھ ریلیف ملا اب اس کے اوپر قرآن مجید کے تیرے ضمیر پہ جب تک نہ ہو نزول کتاب گرہ کشاہے نہ راضی نہ صاحب ہمارے دلوں کے اوپر بارش ہو رہی ہے انوار قرآنی کی وہ ظاہر بات ہے کہ بغیر سمجھے تو نہیں ہوگی بارش وہ تو آپ کو سمجھ رہے ہوگی تو بارش ہوگی ورنہ تو یہ ہے کہ ٹھیک ہے میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں آپ کو ثواب تو ملے گا لیکن یہ ہے کہ وہ اصل مقصد قرآن کی عظمت کا قلب کی گہرائیوں سے اعتراف جو ہے اور اس پر اللہ کا شکر تو ادا ہوگا لعلکم تشکرون جبکہ کہ قرآن مجید جو ہے آپ کے قلب کے اوپر نازل اس کا مفہوم نازل